کائنات کیسے وجود میں آئی؟ سائنسدانوں کا خیال ہے کائنات کی تخلیق 14 ارب سال پہلے ہوئی تھی. بعض سائنسدان اس کو 15 ارب سال بھی کہتے ہیں اور بعض اس کو 1450 سال. ایک تھیوری ہے جس کا نام ہے بگ بینگ. یہ تخلیق کائنات کے سلسلے میں بیان کی جاتی ہے جس کے مطابق کائنات کو عدم سے وجود میں لایا گیا, جس کے مطابق کائنات شروع کے اندر ایک نقطے میں بند تھی, ایک ڈاٹ کے اندر بند تھی. اور قرآن پاک نے, اسلام نے اس چیز کو بھی بیان کیا جس کو بگ بینگ تھیوری نے اپنے ایکسپیریمنٹ کے ساتھ جو ہے بیان کیا. بگ بینگ کے مطابق کائنات کے اندر نہ پہلے میٹیریل تھا, مادہ تھا, نہ انرجی تھی, نہ توانائی تھی, اور نہ ٹائم یعنی وقت تھا. ایک بہت بڑا دھماکہ ہوا جس کے ساتھ یہ سب کچھ ظہور میں ہو گیا آ گیا, اور یہ میٹیریل کے چھوٹے چھوٹے پیسز یا بڑے بگ پیسز بڑے حصوں میں ڈیوائڈ ہوتے گئے اور سپریٹ ہو کر اسپیس کے اندر انتہائی تیز رفتاری کے ساتھ ایک دوسرے سے دور ہوتے چلے گئے. مادے کے یہ ٹکڑے ابھی خلا میں بھی تیر رہے ہیں اور ان کا تیز رفتار سفر بھی جاری ہے. اسلامی حساب سے اللہ فرماتے ہیں وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ کہ سارے کے سارے اپنے سرکل کے اندر تیر رہے ہیں. اسی نظریے کے تحت مادے کے چھوٹے اور بڑے ٹکڑے کہیں سیارے بن گئے, کہیں ستارے بن گئے, کہیں آسمان کے اندر یہ گلیکسیاں بن گئیں, کہیں سورج, چاند, مریخ, مشتری, زحل جیسے متعدد سیارے بھی اسی بگ بینگ کا نتیجہ ہیں. یہ بگ بینگ کی جو تھیوری پیش کی جاتی ہے یہ ایک ڈاٹ سے, اللہ فرماتے ہیں کہ سات زمین سات آسمان کائنات رتقا یہ رتق دے ففتقناہما ہم نے ان کو پھاڑا یعنی میں دھماکہ کیا. اسلامی نظریے کے حوالے سے پوری سات زمین سات آسمان پہلے ایک چھوٹے سے رائی کے دانے ایک ڈاٹ تھے, ایک نقطہ تھا, پھر اس نقطے کو اللہ نے پھاڑ کے پوری کائنات کو بنا دیا. اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ کائنات ایک نقطے سے عدم میں موجود میں آئی. یہ وہ واحد نقطہ تھا جس نے کائنات کے تمام میٹیریل کو بنا دے رکھی تھی. اس نقطے کا شروع میں کوئی حجم وغیرہ بھی نہیں تھا. اللہ رب العزت نے پہلے نقطہ پیدا کیا, پھر اس نقطے سے کائنات کو بنایا. جدید سائنسی حلقے اس بات پر متفق ہیں کہ کائنات کے آغاز اور اس کے وجود کی واحد مقول اور قابل ثبوت وضاحت بگ بینگ ہی ہے. اس سے پہلے مادے کا کوئی وجود, میٹر کا کوئی وجود نہ تھا, جس میں نہ مادہ تھا, نہ توانائی تھی اور نہ ہی وقت موجود تھا. یوں مادہ, توانائی اور وقت کو اللہ نے ایک ساتھ ہی تخلیق کی. بگ بینگ کا ایک اور اہم ثبوت ہائیڈروجن اور ہیلیم گیسوں کی وہ مقدار تھی جو خلا میں پائی. آخری جائزوں میں یہ معلوم ہو گیا کہ کائنات میں جس ہائیڈروجن ہیلیم کا ارتکاز ہے وہ ہائیڈروجن ہیلیم کے ارتکاز کے ان نظری جائزوں کے اہم انگ ہے جو بگ بینگ کی باقیات کا نتیجہ تھا. اگر اس کائنات کا کوئی آغاز نہ ہوتا اور اگر یہ ازل سے موجود ہوتی تو اب تک اس کی ہائیڈروجن ہیلیم میں تبدیل ہو کر خرچ. یہ سب کے سب اپنے آپ کو اس قدر منوا لینے والے ثبوت تھے کہ سائنس دانوں کے پاس نظریہ بگ بینگ کو تسلیم کر لینے کے سوا کوئی چارہ باقی نہ رہ گیا تھا. کائنات کے آغاز اور اس کی تشکیل سے متعلق دیگر نظریات کے مقابلے میں بگ بینگ ہی ایک ایسا ٹھوس نظریہ ثابت ہوا ہے جس پر ماہرین فلکیات کی اکثریت متفق نظر آتی ہے. کیلیفورنیا یونیورسٹی کے پروفیسر کے مطابق, جس کا نام جارج ایبل ہے, وہ کہتا ہے کہ کائنات کئی بلین برس قبل ایک دھماکے کے ساتھ وجود میں لائے گی. اس نے اس بات کا بھی اعتراف کیا کہ سوائے نظریہ بگ بینگ کو تسلیم کر لینے کے ہمارے پاس کوئی دوسرا واسطہ نہیں ہے. قرآن مجید میں کائنات کے وجود میں آنے کے حوالے سے ہمارے پاس کچھ آیات مبارکہ ہیں. اللہ فرماتے ہیں اولم ير الذين كفروا ان السماوات والارض كانت رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي. کیا کافر اس بات پر غور نہیں کرتے
کہ آسمان اور زمین آپس میں کانت رتقہ رتک تھے، مکس تھے، گڈمڈ تھے، ڈار تھے. ففتقناہما، پھر ہم نے ان کو الگ الگ کیا، ہم نے ان کو پھاڑا اور ہم نے ہر زندہ چیز کو پانی سے پیدا کیا. تو میرے دوستو، یہاں دو اللہ رب العزت نے ورڈ یوز کیے ہیں، ایک ہے رتک، دوسرا ہے فتق. یہ دونوں الفاظ جو ہیں ایک دوسرے کی ضد ہیں. رتک کے معنی ہے دو چیزوں کا مل کر، جڑ کر، آپس میں مضبوط کنیکشن کے ساتھ، اور فتق کا معنی ہے ان چیزوں کا جو جڑی ہوئی ہیں بالکل علیحدہ علیحدہ ہو جانا. اس آیت میں کائنات کے نقطۂ آغاز کو بیان کیا گیا ہے کہ ابتداء صرف ایک ڈاٹ تھے اور کئی چیزوں سے یہ مخلوط میٹیریل تھا. اللہ رب العزت نے اس کو کھول کر زمین و آسمان اور دوسرے جہاں میں فلکی کو پیدا فرمایا. میرے دوستو، ہمارے مشاہدات میں ہے کہ جب دنیا میں کوئی دھماکہ ہوتا ہے تو اس کے نتیجے میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے. سالہ سال کی محنت سے بنائی جانے والی عمارتیں زمین بوس ہو جاتی ہیں، افراد کے خاکی اسام کے پرخچے اڑ جاتے ہیں، اور جو کچھ ان دھماکوں کی زد میں آتا ہے تو آباء برباد ہو جاتا ہے. مثلاً ایٹم اور ہائیڈروجن بم کے دھماکے، اختراع کے پذیر گیس کے دھماکے، آتش فشانی دھماکے، قدرتی گیسوں کے دھماکے، شمسی دھماکے، اس سب کے نتائج تباہ کن ہوتے ہیں. اس کے برعکس، اگر ہمیں کوئی کہے کہ فلاں جگہ دھماکہ ہوا، وہاں تباہی اور بربادی ہونے کے بجائے بڑی بڑی عمارتیں، فیکٹریاں اور باغات مرض وجود میں آ گئے، تو اب کہنے والے کو پاگل ہی قرار دیں گے، کیونکہ اس کا یہ دعویٰ آپ کے مشاہدات کے برعکس ہے. مگر حقیقتاً اگر ایسا ہو تو پھر آپ یہ سوچیں گے یہ دھماکہ ایک منفرد اور غیر معمولی دھماکہ ہے، ضرور اس کے پیچھے کسی ما فوق الفطر تصدیقات ہے، اور وہ ہے میرا اللہ.